پذیرائی ملی جس کی تعریف نہ کرنا زیادتی ہے. ہمیں تمام پرائیویٹ اسکولس نے ہماری جو ویکسینیشن ٹیمس کو انتہائی خندہ پیشانی کے ساتھ ہمدردی آنے دیا تھا. پیرنٹس کے ساتھ خود مذاکرات کیے تھے مگر الحمدللہ ہمارے بہت سے بچے اس وجہ سے میزل کی ویکسینیشن کرتا. اکثر ہمارے دو مزید پروگرام آ رہے ہیں. ایک ہمارا اینٹی ہیلمٹ پروگرام تھا, اس کے لیے بھی ہم نے پرائیویٹ اسکول کی مدد حاصل کی تھی, مگر اب ایک نیا پروگرام ہے. آپ اپریشیٹ کریں کہ ہم پریونٹیو ہیلتھ کیئر کی جانب اپنا قدم جاری کر رہے ہیں. پریونٹیو ہیلتھ کیئر کی جانب اب ہمارے اقدامات چل رہے ہیں. اب ہم ان شاء اللہ تعالیٰ ٹائیفائڈ پروگرام ٹائیفائڈ ویکسینیشن کا پروگرام لانچ کر رہے ہیں. اس میں ہمیں آپ تمام دوستوں کی, مہربانوں کی, بہنوں اور بھائیوں کی مدد درکار ہوگی تاکہ ہمارے بچے جو ہیں اس مزید سے بھی نجات حاصل کر سکیں. ٹائیفائڈ کیونکہ واٹر بورن ڈیزیز ہے اور انوائرمنٹ سے پھیلتی ہے, لہذا اس کے لیے ہمارے بچے بہت ولنریبل ہیں. ہمارا سینیٹیشن سسٹم نہ جانے کس قسم کا ہے, کبھی کبھی پرانی پائپ لائنس لیکیجز کی وجہ سے جو ہے وہ سب سوائل واٹر بھی لے رہی ہیں, اس وجہ سے ہمارے بچے ولنریبل ہیں. اس میں ہمیں آپ کی مدد کی ضرورت ہوگی. میں آج اس پلیٹ فارم سے آپ سب سے ریکویسٹ کرتا ہوں کہ ہماری ٹائیفائڈ ویکسینیشن کی ٹیم آئے گی تو ان کے ساتھ بھرپور تعاون کیجیے گا. میں آپ سب کا وقت لینے پر آپ سے معذرت چاہتا ہوں, مگر میں آپ سب کو